السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ الحمدللہ رب العالمین والصلاة والسلام على اشرف الانبیاء والمرسلین نبینا محمد وعلى آلہ واصحابہ اجمعین۔ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ ان الذین قالوا ربنا اللہ ثم استقاموا تتنزل علیہم الملائکۃ الا تخافوا ولا تحزنوا وَأَبْشِرُوا بِالْجَنَّةِ الَّتِي كُنْتُمْ تُوعَدُونَ۔ رب اشرح لي صدري ويسر لي امري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي۔ ناظرین، میرے بھائیوں اور بہنوں، میں آپ سب کا اس نئے پروگرام جس کا عنوان ہے پرسنالٹی ڈیولپمنٹ، ایک اسلامی نظریے میں استقبال کرتا ہوں۔ پرسنالٹی ڈیولپمنٹ، ایک اسلامی نظریہ، یہ ایک بہت ہی اہمیت والا عنوان ہے، ایک بہت ہی امپورٹنٹ سبجیکٹ ہے، کیونکہ آپ سب جانتے ہیں ایک اچھی پرسنالٹی خود کی ہی نہیں بلکہ دوسروں کی کامیابی کا سبب بنتی ہے۔ ایک اچھی پرسنالٹی، ایک اچھی شخصیت خود کی ہی خوشی نہیں بلکہ دوسروں کی خوشی کا سبب بنتی ہے۔ ایک اچھی شخصیت خود کی کامیابی، خوشی اور ترقی کا سبب ہی نہیں بلکہ دوسروں کے لیے بھی ایک سبب بنتی ہے، جو ایک نیک اور اچھائی کا انجام دیتی ہے۔ اور اسی برعکس، یعنی اپوزٹ آف دس، ایک بری پرسنالٹی، ایک بری شخصیت خود کی ہی بربادی نہیں بلکہ دوسروں کی بربادی کا بھی سبب بنتی ہے۔ ایک بری شخصیت خود کی ہی غم نہیں بلکہ دوسروں کا بھی غم کا سبب بنتی ہے۔ ایک بری پرسنالٹی، ایک بری شخصیت خود کی ہی فیلئر یعنی ناکامی کا سبب ہی نہیں بلکہ دوسروں کے بھی ناکامی کا سبب بنتی ہے۔ تو ہم اس سے یہ جان سکتے ہیں کہ ایک اچھی پرسنالٹی، ایک اچھی شخصیت کو ڈیولپ کرنا کتنا اہم ہے۔ اور ہم چاہتے ہیں کہ اس پروگرام کا جو مقصد ہم رکھیں انشاءاللہ، وہ یہ کہ ہم دو پہلوؤں پر فوکس رکھیں گے، تاکہ ہمیں یہ ڈیولپمنٹ ایک اوورال ڈیولپمنٹ لگے انشاءاللہ۔ تو ایک پہلو تو یہ ہے کہ اس پروگرام کے مقصد سے انشاءاللہ بإذن اللہ، ہم یہ اللہ سے دعا کرتے ہیں اور یہ نیت سے اس پروگرام کو ہم انجام دینے کی کوشش کرتے ہیں انشاءاللہ، کہ اس پروگرام کے ذریعے سے ہمارا اللہ رب العزت سے تعلق مضبوط ہو جائے۔ اور دوسرا جو پہلو ہے وہ یہ کہ ہمارا رشتہ دوسروں کے ساتھ، لوگوں کے ساتھ بہتر ہو جائے۔ یہ ہمارا مقصد ہے، اس مقصد کے دو پہلو ہیں۔ اسی انجام سے ہم انشاءاللہ یہ امید رکھتے ہیں کہ جب یہ ہمارا فوکس رہے گا، جب یہ ہماری جو انٹینشن ہوگی، یہ جو ہمارا ایریا آف ڈیولپمنٹ ہمارا فوکس رہے گا، تو جب ہم انشاءاللہ اس دنیا میں ہی نہیں بلکہ آخرت میں بھی کامیاب رہیں گے، اس دنیا میں ہی نہیں بلکہ آخرت میں بھی خوش رہیں گے۔ ایک اثر انداز شخصیت وہ ہوتی ہے جو اللہ کو خوش کرتی ہے اور بندوں کو بھی خوش کرتی ہے۔ تو ہم اس مقصد سے انشاءاللہ بإذن اللہ تعالی اس پروگرام کو ہم لے کر چلتے ہیں۔ اس سیریز اور اس پروگرام کس کی طرف متوجہ ہے، یعنی اس پروگرام سے کون کون سے لوگ ہیں جو فائدہ اٹھا سکتے ہیں۔ اس پروگرام، یہ جو پرسنالٹی ڈیولپمنٹ ہے جو مارکیٹ میں آج کل چلتا ہے، وہ صرف ایک کارپوریٹ اور ایک آفیشیل یا کیریئر گائیڈنس کی طرف محدود کر دیتے ہیں، کیونکہ ہمارا عنوان ہے پرسنالٹی ڈیولپمنٹ، ایک اسلامی نظریہ۔ یہ ایک بہت ہی وسیع سبجیکٹ ہے، ایک بہت ہی عمدہ سبجیکٹ ہے انشاءاللہ۔ جب ہم اسلام کا نظریے کو اس پرسنالٹی ڈیولپمنٹ پر ہم جب ریلیٹ کرتے ہیں، اس سے ہم جب تعلق بناتے ہیں، تو ہم جانتے ہیں کہ اسلام الحمدللہ ایک دین ہے۔ دین ایک وے آف لائف ہے، یعنی ایک طریقے کار زندگی۔ ہم یہ جانتے ہیں کہ اللہ رب العزت نے ہمیں یہ تحفہ دیا اسلام جو ہمارا دین ہے، اور اللہ رب العزت سے بہتر کون ہماری پرسنالٹی کو ڈیولپ کر سکتا ہے؟ تو ہم دیکھیں گے انشاءاللہ ایسے اصول، ایسے اسباب، ایسے طریقے، ایسے راہ ہم دیکھیں گے جو اسلام کے جو اوتھینٹک سورسز ہوتے ہیں، جو قرآن اور صحیح احادیث کی نظر میں، ہم یہ جاننے کی کوشش کریں گے کہ ہم ایک اثر انداز شخصیت، ایک پرسنالٹی ڈیولپمنٹ کی ایک ایسی بہتر شخصیت کیسے بن سکتے ہیں۔ تو ہمارا جو پروگرام کا فوکس ہے، کیونکہ دین سب کے لیے ہے الحمدللہ، اسی لیے میں چاہوں گا کہ میں اپنے آپ سے بات کرتا ہوں اور آپ سب سے یہ گزارش کرتا ہوں کہ آپ چاہے کوئی بھی ہوں، چاہے آپ والد ہوں یا والدہ ہوں، آپ بیٹے ہوں یا بیٹیاں ہوں، آپ بھائی ہو یا بہن ہو، آپ بیوی ہو یا شوہر ہو، آپ ایک سٹرینجر ہو یا آپ ایک پڑوسی ہو، یا کوئی بھی آپ کو جو اللہ رب العزت نے جو رول دیا ہے زندگی میں جینے کا، اس رول کو آپ کو جسٹیفائی کرنا ہے، آپ کو اس رول میں اپنے آپ کو ایکسل کرنا ہے، اپنے آپ کو ڈیولپ کر کر، اس کو گرو کر کر آپ کو اللہ رب العزت کو خوش کرنا ہے اور بندوں کو بھی خوش کرنا ہے انشاءاللہ۔ الحمدللہ دین اسلام نے ایسا کوئی شعبہ نہیں چھوڑا جس میں ہم ڈیولپ نہیں ہو سکتے۔ اللہ رب العزت نے اسلام کے ذریعے ہمیں ہر ایریا میں ایک ایکسلنٹ ایگزامپل ہی نہیں بلکہ ہمیں ایک ایسا طریقہ عطا کیا ہے جس پر افسوس ہم فوکس نہیں کرتے، اور ہم ادھر ادھر غیر لوگوں سے ایسے بعض وقت اصول لے لیتے ہیں جو ایک اوور آل پرسنالٹی کو ڈیولپ نہیں کرتا، بلکہ بعض اوقات اس سے لوگ ایسے ٹیکنیکس، ایسے ٹپس لے لیتے ہیں جس سے اللہ رب العزت ناراض ہو جاتا ہے۔ اور واللہ یہ چیز کو آپ لوگ طے کر لیں، اپنے مائنڈ میں، اپنے دماغ میں یہ چیز کو آپ لوگ طے کر لیں کہ اللہ رب العزت کو ناخوش کر کر کوئی بھی پرسنالٹی ڈیولپ نہیں ہو سکتی۔ آپ ایک اثر انداز شخصیت خطائی نہیں بن سکتے جب آپ کا رب آپ سے خوش نہ ہو۔ اسی لیے ہماری جو سیریز یا ہمارا جو پروگرام ہے وہ بہت سلیکٹیو ہے اور بہت ہی اسپیشل ہے، کیونکہ یہ الحمدللہ ایک اوور آل آبجیکٹیو کو کور کرتا ہے، ایک بڑا ہمارا جو پہلو ہے اس کو کور کرتا ہے الحمدللہ، جس میں رب بھی خوش ہوتا ہے اور ہمارے رشتے بھی کامیاب اور خوش رہتے ہیں۔ اس لیے میں آپ سب سے یہ ریکویسٹ کرتا ہوں کہ آپ جو بھی رول ادا کر رہے ہیں زندگی میں، جیسے میں نے بتایا، آپ اگر ایک باپ ہے یا ایک والد ہے تو آپ کو چاہیے کہ آپ کی پرسنالٹی ایز اے فادر کیسے ڈیولپ ہو۔ آپ اگر مدر ہیں، آپ اگر والدہ ہیں، تو آپ کی یہ فوکس ہونی چاہیے کہ میں ایز اے مدر ہاؤ کین آئی ڈیولپ میری اپنی پرسنالٹی ایز اے مدر، ایز ماں میں کیسے انجام دے سکتی ہوں۔ اسی طرح بھائی یہ سوچے کہ میں اپنی پرسنالٹی کو کیسے ڈیولپ کر سکتا ہوں، بہن یہ سوچے کہ اپنی پرسنالٹی کو میں ایز دس رول میں کیسے ادا کر سکتی ہوں۔ میں شوہر اور بیوی، بچے، رشتہ دار، دوست، احباب، ان سب سے متوجہ ہوں، کیونکہ ہم میں سے ہر شخص چاہتا ہے کہ ہم اپنی پرسنالٹی کو ایک بہتر پرسنالٹی کریں، اپنی شخصیت کو ہم ایک بہتر شخصیت کریں۔ نہ یہ کہ ہم انٹینشنلی، یعنی ہماری نیت تو یہ کبھی نہیں ہوتی ایک اچھے انسان کی ہم دوسروں کو تکلیف دیں یا ہم اللہ رب العزت کو ناخوش رکھیں، لیکن ہمیں یہ ایک اویئرنیس، ایک تعلیم ہمیں یہ ہونی چاہیے کہ ہم ایسے کون سے اسباب اور اصول کو اختیار کریں تاکہ ہم انشاءاللہ بإذن اللہ تعالی رب کو بھی خوش کر سکتے ہیں اور بندوں سے اپنا رشتہ مضبوط اور تعلق ہمارا اچھا رکھ سکتے ہیں۔ اسی فوکس کو لے کر ہم یہ پروگرام کو آئے ہیں، پرسنالٹی ڈیولپمنٹ، ایک اسلامی نظریہ، تاکہ ہم ایک اچھی پرسنالٹی رہ کر خود ہی نہیں بلکہ دوسروں کو بھی کامیابی کا راستہ دکھا سکیں، اور ایک اچھی پرسنالٹی ہم بن کر دوسروں کو ہی نہیں بلکہ اپنے آپ کو بھی خوش رکھیں اور ایک اچھی پرسنالٹی ہم رہ کر اپنے آپ کو غم سے، اپنے آپ کو ڈپریشن سے، اپنے آپ کو سٹریس سے فری کر سکیں. یہ ہمارا اوورال آبجیکٹیو ہے. اس پروگرام کو اگر ہم سارا اوورال ایک انالیسس لیں، ہم ایک ریویو کریں، تو ہمیں یہ پتہ چلے گا کہ ایسے کئی شعبے ہیں جس پہ ہمیں زیادہ سے زیادہ ہمیں اس پر فوکس کرنا چاہیے تاکہ ہم ان شعبوں پر ایک فوکسڈ پلانڈ گرو ہم اس شعبوں میں ہو سکے تاکہ ہمیں ایک اچھی شخصیت کا قرار اللہ رب العزت دے دے اور ہمیں لوگوں سے بھی یہ گواہی ملے کہ ہم کیسے اپنی پرسنالٹی کو اچھی سی اچھی بنا سکتے ہیں. اور اسی طرح اللہ رب العزت نے جو بیسٹ پرسنالٹیز آف دا کریشن یعنی سب سے اثر انداز شخصیتیں جو گزری ہے وہ ہے انبیاء کی. تو ہمیں ڈائریکٹلی ایک ہمارے زندگی میں نمونہ ملتا ہے، ایک ہمیں رول ماڈلز ملتے ہیں اپنے انبیاء کی شکل میں. اسی لیے اللہ رب العزت نے اپنے الحکیم ہونے کا یہ جو ہمیں تعلیم ملتی ہے، یہ جو ہمیں لطف ملتا ہے الحمدللہ رب العزت کا، وہ یہ کہ اللہ رب العزت نے کئی انبیاء کو بھیجا، الگ الگ ویز میں بھیجا، الگ الگ جگہوں پر بھیجا، الگ الگ انداز سے ان سے دعوت کی، الگ الگ ان کے جو میسیج ہوتے تھے وہ ایک بنیادی میسیج تو ایک ہی ہوتا تھا، لیکن جو ان کا تعلق، جو ان کا انداز، جو ان کا اپروچ، وہ سارے جو چیزیں ہوتے تھے وہ مختلف ہوتے تاکہ امت مسلمہ کو الحمدللہ سارا لائف سٹائل پتہ چلے اور اسی طرح ہم انشاءاللہ رب العزت کو خوش کر سکیں. اسی مقصد کو ہم لے کر اس پروگرام میں آئے ہیں. ہم بات کر رہے تھے پرسنالٹی ڈیولپمنٹ، ایک اسلامی نظریہ یعنی ایک اثر انداز شخصیت ہم کیسے بن سکتے ہیں اسلامی نظریے سے ایز اے مسلم. جیسے اللہ رب العزت نے ہمیں یہ دین اسلام کا تحفہ دیا ہے، یہ ہمارے لیے بہت ہی بڑی سعادت ہے اور اس وجہ سے ہمیں یہ ایک بہت بڑی نعمت کے طور پر لینا بھی چاہیے کہ اللہ رب العزت نے، جیسے میں نے بتایا، ہر ایریا میں ہمیں گائیڈنس دی ہے، ایک ہدایت دی ہے تاکہ ہم اس سے فائدہ اٹھا سکیں اور دنیا ہی نہیں بلکہ آخرت میں بھی کامیاب ہوں. ہم یہ بات کر رہے تھے کہ ہم ایز ڈیفرنٹ رولز یعنی ایز اے فادر، ایز اے مدر، ایز اے بردر، ایز اے سسٹر، ایز اے سن، ایز اے ڈاٹر، ایز اے وائف اور اے ہسبینڈ، ہم یہ سارے جو رولز ادا کرتے ہیں اپنے اپنے طور پر یہ آبجیکٹیو سیٹ کریں، یہ مقصد سیٹ کریں کہ میں ایک اچھی ماں کیسے بن سکتی ہوں، پرسنالٹی میری کیسے ڈیولپ کر سکتی ہوں، میں ایک اچھا باپ کیسے بن سکتا ہوں. تو ہمیں چاہیے کہ ہر جو رول ہم ادا کرتے ہیں، ہم جو رول پلے کرتے ہیں، بیٹ اینی رول، ہمیں چاہیے کہ ہم ان پہلوؤں پر فوکس کریں تاکہ ہم ایک اثر انداز، ایک بیوٹیفل، ایک پلیزنگ پرسنالٹی بن سکیں. تو ہمیں ایز اے مسلم، مسلمان ہونے کے طور پر یہ ہمیں چاہیے کہ وہ کون سے ایسے مین ایریاز ہے جس میں ہمیں ڈیولپمنٹ کرنا چاہیے اور ایسے کون سے چیزیں ہیں جس سے ہمیں رکنا چاہیے تاکہ ہمارا جو ڈیولپمنٹ ہوتا ہے، جو ہماری ترقی ہوتی ہے یا ہماری جو کامیابی ہوتی ہے وہ طے رہے انشاءاللہ. تو میں آپ کے سامنے 4 ایسے اہم ایریاز رکھوں گا جس کو ہمیں کنٹینیوسلی، یعنی یہ 1 دن، 2 دن، 1 مہینہ، 1 سال، 2 سال کرنے کیا نہیں، بلکہ اس کو ہمیں ہمیشہ اختیار کرنا ضروری ہے. 4 ایسے اچھائیاں ہیں اور جو چیزیں ہیں جو ہمیں لگاتار کرنا ہے، کیونکہ ہم جانتے ہیں کہ ہم کامیاب جب ہی ہو سکتے ہیں جب ہم استقامت پر رہیں. جیسے کہ اللہ رب العزت نے ارشاد فرمایا، اللہ رب العزت فرماتا ہے ان الذین قالوا ربنا اللہ، اور جو لوگ بے شک کہتے ہیں کہ اللہ ہمارا رب ہے، ہمارا مالک ہے، ہمارا رب اللہ ہے، جو یہ کہتے ہیں ثم استقاموا، اس کے بعد اس پر قائم ہو جاتے ہیں، اس کے بعد اس پر وہ ڈٹ جاتے ہیں، ثابت قدمی بناتے ہیں، ان کے لیے تتنزل علیہم الملائکہ، اللہ رب العزت ان کے اوپر ملائکہ کو نازل کرتا ہے، کیا کہنے کے لیے، اللہ تخافو ولا تحزنو، نہ خوف کھاؤ نہ غم میں آؤ، بلکہ ایک بشارت لے لو جنت کی جس کا تم کو اللہ رب العزت نے وعدہ کیا ہے۔ تو ہمیں یہ چاہیے کہ ہم جو دین جی رہے ہیں اس میں سب سے اہم چیز جو ہوتی ہے وہ استقامت ہے، وہ ہے اسٹیبلٹی۔ تو ہم جو بات کر رہے ہیں وہ ایک دن دو دن پرسنالٹی ہم ڈیولپ کریں اور پھر چھوڑ دیں، اس سے ہمیں کوئی فائدہ ہونے والا نہیں ہے۔ اللہ رب العزت نے یہ بہت ہی صاف انداز سے بتا دیا ہے قرآن میں کہ ادخلوا فی السلم کافہ، داخل ہو جاؤ اسلام میں مکمل طور پر۔ تو ہم ایک اچھی پرسنالٹی بننے کے لیے ہمیں اچھی شخصیت صرف مسجد میں نہیں ہونی چاہیے بلکہ مارکیٹ میں بھی ہونی چاہیے، صرف گھر میں ہی نہیں بلکہ باہر بھی ہونی چاہیے۔ تو ہم جو بھی رول ادا کرتے ہیں، جہاں پر بھی ہم رہتے ہیں، جس سے بھی ہم گفتگو کرتے ہیں، ہمیں یہ چاہیے کہ ہم ایک اچھی پرسنالٹی یعنی اچھی شخصیت بن کر رہے ہیں۔ تو اس میں میں نے بات کر رہا تھا کہ 4 ایسے ایریاز ہیں جس کو ہمیں لگاتار ہماری موت تک اس کو ادا کرنا ہے، وہ کیا ہیں؟ سب سے پہلی چیز ہمیں جو فوکس کرنا ہے ایک اچھی پرسنالٹی ڈیولپ ہونے کے لیے، ایک اثر انداز شخصیت بننے کے لیے، وہ ہے سب سے پہلا ایریا ایمانیات، ایمان، اللہ رب العزت کے اوپر ہمارا ایمان۔ اللہ رب العزت نے جن جن چیزوں کا تذکرہ کیا ہے اور حکم دیا ہے ان سارے چیزوں پر ایمان رکھنا، اللہ سے ایک پرسنل ریلیشن بلڈ کرنا، ایک شخصی طور پر آپ کا رب کے ساتھ ایک مضبوط تعلق جب بنتا ہے تو آدمی، انسان انٹرنلی، اندر کے طور پر وہ ایک اپنے آپ کو کانفیڈنٹ محسوس کرتا ہے، کیونکہ اس کا جب رب اللہ ہے اور وہ یہ تصدیق کرتا ہے اپنے قول سے یعنی اپنی بات چیت سے، اپنے قلب سے یعنی دل میں بھی اس کے لیے اللہ رب العزت کی سب سے پہلے جگہ ہوتی ہے، اور فی الاعمال، اور اپنے فعل سے، اپنے اعمال سے وہ اپنی شخصیت کو یہ ریفلیکٹ کرتا ہے کہ وہ اللہ کا بندہ ہے۔ یہ ہوتا ہے ایمانیات کا ڈیولپمنٹ۔ تو یہ سب سے پہلا ایریا ہے جس میں ہمیں فوکس کرنا ہے لگاتار، یعنی اللہ رب العزت نے ہمیں یہ تاکید کی ہے، یہ حکم دیا ہے کہ اللہ پر ایمان ہمیشہ ہمارا ڈیولپ ہونا چاہیے حتیٰ کہ ہمیں موت آ جائے۔ تو یہ ایک پہلا ایریا ہو گیا جس میں ہمیں ڈیولپ کرنا چاہیے، ہمارا فوکس ہونا چاہیے۔ دوسرا ایریا عبادات۔ بعض اوقات ہم دیکھتے ہیں بعض شخصیتیں ہوتی ہے وہ یہ کہتی ہیں کہ ہمارا ایمان تو اللہ پر ہے، ہمیں فعل یعنی ہمیں اعمال کرنے کی ضرورت نہیں ہے، ہمیں نماز پڑھنے کی ضرورت نہیں ہے، ہمیں نیت اللہ کو معلوم ہے، ہم اللہ پر ایمان رکھتے ہیں۔ تو یہ کافی نہیں ہوگا، کیوں؟ کیونکہ اللہ رب العزت نے ایک ہمارا جو دین دیا ہے وہ ایک مکمل دین ہے، اور اس مکمل دین میں ایمانیات، عبادات بھی ہوتی ہیں۔ اسی لیے اللہ رب العزت نے ارکان الاسلام میں صلاح کا ذکر کیا۔ صلاح ایک پہلا ایسا فزیکل یعنی ایک آپ کا فزیکل پروف ہے جو یہ کہتا ہے کہ آپ کا ایمان صحیح ہے۔ آپ اگر 1 کروڑ مرتبہ بھی اللہ پر ایمان ہے بولتے رہیں گے تو اور آپ نماز نہیں پڑھیں گے تو آپ کا جو قول ہے وہ آپ کے فعل سے ٹکراتا ہے، یعنی آپ ان ایکشنز آپ کا قول کوئی ویلڈ نہیں ہوتا۔ اسی لیے ہمیں چاہیے کہ سیکنڈ ایریا جو ہمارا ڈیولپمنٹ ہونا چاہیے وہ ہے عبادات پر۔ ہمیں چاہیے کہ اللہ رب العزت کی ہم عبادت کریں۔ سب سے پہلی چیز آتی ہے نماز کی۔ ایک انسان جو نماز پڑھتا ہے ایمان رکھ کر، یقین رکھ کر، اس کے اندر ایک پرسنالٹی میں ایک چینج آنا ضروری ہے، یعنی ایک شخص جو نماز پڑھتا ہے، اللہ رب العزت کے حکم کو فلفل کرتا ہے، مکمل کرتا ہے، اس کی پرسنالٹی بہت ہی ڈیفرنٹ ہوتی ہے اپوزٹ طور پر ایک بے نمازی کے۔ برعکس ایک بے نمازی کے اس کی پرسنالٹی بہت ہی ڈیفرنٹ ہوتی ہے۔ تو ہمیں یہ چاہیے کہ ہم عبادت کریں۔ ہاں یہ بھی ہمیں چاہیے سوچنا کہ ہم عبادت ایک دن، جمعے کو جمعہ یا عید کو عید یا رمضان ٹو رمضان، یہ نہیں چلے گا۔ ایک پرسنالٹی، ایک اثر انداز شخصیت ہونے کے لیے ہمیں چاہیے کہ ہم یہ ہمارا ڈیولپمنٹ کنٹینیوس رکھیں حتیٰ کہ ہمیں موت آ جائے۔ اسی لیے اللہ رب العزت نے سورة الحجر کی آخری آیت میں یہ ذکر کیا ہے، وَعْبُدْ رَبَّكَ حَتَّى يَأْتِيَكَ الْيَقِينَ، عبادت کرو اللہ رب العزت کی حتیٰ کہ تم کو یقین ہو جائے، یعنی کہ تمہاری موت آ جائے۔ تو یہ سیکنڈ ایریا ہے۔ تھرڈ ایریا جو ہے وہ یہ کہ ہمارے اخلاق، ہمارا کیریکٹر یہ ڈیولپ ہو۔ ایک آدمی ایمان رکھتا ہے، عبادتیں کرتا ہے، لیکن اس کا اخلاق بہت ہی برا ہے، تو وہ در حقیقت میں اللہ پر ایمان نہیں رکھتا ہے، در حقیقت میں اس کا عبادت کا اخلاق پر کوئی اثر نہیں ہوتا ہے۔ اسی لیے ایک پرسنالٹی ٹوٹلی ڈیولپ نہیں ہوتی۔ اللہ رب العزت نے ہمیں ایک بہترین اسوہ دیا ہے، ایک بہترین نمونہ دیا ہے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی شکل میں۔ اللہ رب العزت نے ان کو، اللہ نے گواہی دی، وَإِنَّكَ لَعَلَىٰ خُلُقٍ عَظِيمٍ، اور محمد صلی اللہ علیہ وسلم کا کردار، آپ کے اخلاق سب سے اعلیٰ ہے، یعنی اس جیسی شخصیت نہ تھی، نہ ہے، نہ کبھی رہے گی۔ تو آپ کے پاس ایک ایگزامپل، ایک رول ماڈل بھی آپ کے پاس ہے، جس کے ذریعے انشاءاللہ آپ اپنے اخلاق کو بہتر کر سکتے ہیں۔ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ میرے قریب یوم القیامہ میں، آخرت میں، میرے سب سے قریب اور میرا سب سے عزیز وہ شخص ہوگا جس کے اخلاق اچھے ہوں گے۔ تو میرے بھائی، صرف ایمان، عبادات ہی نہیں، بلکہ ہمیں اخلاق پر بھی فوکس کرنا چاہیے تاکہ ہماری ایک پرسنالٹی جو ہوگی وہ بہت اچھی ہوگی۔ چوتھا جو ایریا ہے وہ معاملات، یہ بھی اخلاق کا ہی حصہ ہے، لیکن علماء اکرام نے اس کو ایک علیحدہ شکل دی ہے، کیونکہ یہ ایک بہت ہی بڑا شعبہ ہے جو ہمیں ڈیولپ کرنا چاہیے۔ بعض اوقات ہوتا یہ کہ ہم ایک بہت ہی اچھا ایمان رکھتے ہیں، عبادت بھی کرتے ہیں، اخلاق بھی اچھے ہوتے ہیں، لیکن جب معاملات کی بات آتی ہے تو ہماری پرسنالٹی چینج ہو جاتی ہے، منی مائنڈڈ ہو جاتے ہیں اور ہم دنیا پرست ہو جاتے ہیں، اور اس وجہ سے ہمارا جو پورا لیش بیک ہوتا ہے وہ ہمارا ایمان پہ اثر ڈالتا ہے، ہماری عبادت پہ اثر ڈالتا ہے، اور ہمارے اخلاق کو بھی تباہ کر دیتا ہے۔ تو ہمیں چاہیے کہ یہ چار ایریاز میں کنٹینیوس ڈیولپمنٹ ہو تاکہ ہم انشاءاللہ ایک اچھی، ایک اثر انداز شخصیت بنے۔ چار ایسے برائیاں ہیں جسے ہمیں روکنا ہے، جسے ہم کو اپنے آپ کو روکنا ہے، جو ہمیں تباہی کی طرف لے جاتی ہیں، تاکہ ہم کامیابی کا راستہ لیں اور تباہی سے بچ جائے۔ اسلام نے الحمدللہ ہمیں اچھائی بتائی، اچھائی کو اچیو کرنے کا یعنی حاصل کرنے کا راستہ بتایا، اور ہمیں برائی بھی بتائی تاکہ ہم اسے بچتے ہوئے آگے بڑھے کامیابی کی طرف۔ تو چار ایسے برائیاں ہیں جو ہم بہت اس سے واقف ہیں، لیکن اس پر توجہ دینے کی بہت زیادہ ضرورت ہے تاکہ ہم اپنی پرسنالٹی کو ڈیولپ کر سکیں انشاءاللہ۔ پہلی برائی وہ یہ کہ حسد، دوسری جو ہے وہ ہے ایک ایسا اپنے اندر اخلاقی پرابلم، یعنی ایک ہمارے اندر رویے میں چینج جو آتا ہے وہ ہے ایگو، تکبر، انوی یعنی حسد، تیسرا غصہ، اور چوتھا دنیا سے زیادہ محبت۔ یہ چار چیزیں، تکبر، حسد، غصہ اور دنیا سے حد سے زیادہ محبت، یہ چار ایسے چیزیں ہیں جو قوموں کو تباہ کیے ہیں، اور جو یہ چار ایسے چیزیں ہیں جو انسان کو تباہ کریں گے، اور یہ جو چار چیزیں ہیں وہ بنیادی سبب بنتے ہیں انسان کی پرسنالٹی کو ڈیولپ نہیں ہونے کا۔ تو یہ ہمیں چاہیے کہ ہم یہ چار چیزوں پر، جو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم اور قرآن میں بھی یہ آیا ہے کہ ہمیں ان چار چیزوں سے ہمیشہ بچنا چاہیے تاکہ ہم اس برائیوں سے بچیں اور اچھائیوں کو اپنائیں اور اپنی شخصیت کو اچھے سے اچھی بنائیں، تاکہ ہم اللہ رب العزت سے تعلق سٹرونگ کر لیں، مضبوط کر لیں، اور وہ الٹیمیٹلی ہم سے راضی ہو جائے، اور بندوں کے ساتھ بھی ہم وہی ان کے جو حقوق ہوتے ہیں وہ ان کو فلفل کریں، ان کو پورا کریں، اور اس سے ہم رشتوں میں خوشی اور کامیابی لا سکتے ہیں۔ تو ناظرین، ہمارا اس پروگرام کا یہاں پہ وقت ہو چکا ہے۔ انشاءاللہ ہم پھر ملیں گے اسی پروگرام کو لے کر جس کا عنوان ہے پرسنالٹی ڈیولپمنٹ، ایک اسلامی نظریہ۔ والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔